أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون وہو اور وہی ہے الذی جس نے انزل اتارا من السماء آسمان سے ماء پانی فاخرجنا پھر نکالی ہم نے بھی ساتھ اس کے نباتات کلی ہر شیء چیز کی فاخرجنا پھر نکالا ہم نے منہ اس سے خضرن سبزہ نخرج ہم نکالتے ہیں منہ اس سے حبن دانے متراکبن تہ بتہ ومن النخل اور کھجوروں سے من طلعها ان کی شگوفوں سے قنوان خوشے دانیتن جھکے ہوئے وجنات اور باغات من اعناب انگوروں کے والزیتون اور زیتون کے والرمان اور انار کے
मुश्तबिहन मिलते जुलते, व गैर और नहीं मुतशाबिहिन मिलते जुलते। उन्जुरु देखो, इला तरफ, समरिही उसके फल, इजा जब, अस्मर वो फल लाए, वयनइही और उसके पकने के, इन्न बेशक, फी जालिकुम इसमें, लआयातिन अलबत्ता निशानियां हैं, लिकौमिन उन लोगों के लिए, युमिनून जो ईमान रखते हों, वजअलू और उन्होंने बना लिया, लिल्लाही अल्लाह ताला के लिए, शुरका शरीक, अल जिन्न जिन्नों को, व खलक़हुम हालांकि उसने पैदा किया, यानी उसने उन्हें पैदा किया, किनको? जिन्नों को। किसने? अल्लाह ताला ने। व खरक़ू और उन्होंने घड़ लिए, लहू उसके लिए, बनीना बेटे, व बनातिन और बेटियां, नाउजुबिल्लाह, बिगैरी बगैर, इल्मिन इल्म के, सुबहानहू पाक है वो, व तआला और बुलंद तर है, अम्मा उससे जो, यसिफून वो वसफ बयान करते हैं। और वो ऐसा है जिसने आसमान से पानी बरसाया, फिर हमने उसके जरिए से हर किस्म के नबातात को निकाला, फिर हमने उससे सब्ज शाख निकाली कि उससे हम ऊपर तले दाने चढ़े हुए निकालते हैं, और खजूर के दरख्तों से, यानी उनके खोशे हैं जो नीचे को लटके जाते हैं, और अंगूरों के बाग और जैतून और अनार के बाज एक दूसरे से मिलते जुलते हैं, और कुछ एक दूसरे से मिलते जुलते नहीं हैं, यानी मुख्तलिफ हैं। हर एक के फल को देखो जब वो फलता है, और उसके पकने को देखो, इनमें दलाइल हैं उन लोगों के लिए जो ईमान रखते हैं। और लोगों ने शयातीन को अल्लाह ताला का शरीक करार दे रखा है, हालांकि उन लोगों को अल्लाह ताला ही ने पैदा किया है। और उन लोगों ने अल्लाह ताला के हक में बेटे और बेटियां बिला सनद तराश रखी हैं, और वो पाक और बरतर है उन बातों से जो ये करते हैं, यानी औलाद वगैरह से। अब यहाँ अल्लाह ताला एक और मंजर कशी फरमा रहे हैं, हमें बारिश के बारे में बता रहे हैं कि क्या खूब कारीगरी है रब ताला की, जिससे वो हर किस्म के दरख्त पैदा फरमाता है, सब्ज शाखें कोंपलें उगाता है, जमीन में दबे हुए दाने से अल्लाह ताला जमीन के ऊपर जाहिर फरमाता है, फिर वो पौधा या दरख्त नशोनुमा पाता है और बहुत बड़ा दरख्त बन जाता है। इन सब शाखों से हम ऊपर तले दाने चढ़े हुए निकालते हैं, जिस तरह गंदम और चावल की बालियां होती हैं। मुराद ये है कि सब गल्लाजात हैं, मसलन जौ, ज्वार, बाजरा, मकई, गंदम और चावल वगैरह। क़िनवानुन, क़िनवुन की जमा सिनवुन, सिनवानुन की जमा यानी वाहिद सिनवुन और जमा है सिनवानुन। खोशे मुराद हैं। तालउन खजूर की इब्तदाई शक्ल, यही बढ़कर खोशा बनता है और फिर वो रथ की शक्ल इख्तियार कर लेता है। मुराद ये है कि मुख्तलिफ तरह के खोशे जो करीब हैं वो और खोशे जो दूर भी हों, जिन तक हाथ ना पहुंचता हो, बतौरे इम्तिहान, बतौरे इम्तिनान, बतौरे तसल्ली। मसलन बात यह है कि कुछ खोशे करीब हैं और कुछ दूर हैं, और अल्लाह ताला ने खूबसूरतियां बयान की हैं और हमारे लिए बारिश बरसाई है, हमारे लिए अंगूरों के बागात हैं, जैतून और अनार हैं, तरह तरह के फल और अनाज हैं। इनमें कुछ के औसाफ बाहम आपस में मिलते जुलते हैं और कुछ मिलते जुलते नहीं हैं। उनके पत्ते एक दूसरे से मिलते हैं, फल नहीं मिलते, या शक्ल में एक दूसरे से मिलते हैं लेकिन मजे और जायके में नहीं मिलते, जैसे गर्मा और सर्दा, जैसे खरबूज और तरबूज, एक तरह के बेशुमार प्यारे प्यारे जरा जरा से फर्क से
ناموں کے فرق سے، ذائقوں اور رنگوں کے فرق سے بے شمار اللہ تعالی نے تخلیقات ہمارے لیے فرمائی ہیں۔ یہ تمام چیزیں خالق کے کائنات کی کمال قدرت کے مظاہرے ہیں، اس کی حکمت اور اس کی رحمت کے دلائل ہیں۔ وہی اللہ ہے جس نے آسمان سے پانی برسایا، بہت پیارا لگتا ہے بارش کا منظر اور سہانا لگتا ہے، اور پھر بارش کی آواز، بادل، ہوائیں اور کھانے پینے کی طرح طرح چیزیں اور طرح طرح کی چیزیں مزید بارش سے اگنے والی ہوتی ہیں۔ کسان خوش ہوتا ہے، انسان کو پتہ ہوتا ہے کہ بارش کتنی ضروری تھی ہماری کھیتوں کھلیانوں کے لیے، ہمارے اناج کے لیے، ہماری صحت اور تندرستی کے لیے۔ یہ ایک کے بعد ایک نشانی غور و فکر کے لیے، معرفت الہی کے لیے، پھر اس کے ذریعے سے ہر طرح کی نباتات کا اگ جانا، کھیتوں کا ہرا بھرا ہو جانا، درختوں کا بڑا ہو جانا، پھر ان سے تہ بتہ چڑے ہوئے دانے نکالنا، کھجور کے شگوفوں سے، پھلوں کے گچھوں سے گچھے جو بوجھ کے مارے جھکے پڑے ہیں، انگور، زیتون، انار، باغی باغ، باغاتی باغات، جن کے پھل ایک دوسرے سے ملتے جلتے بھی ہیں اور پھر ہر ایک کی خصوصیات جدا جدا بھی ہیں۔ گھومو پھرو، باغات کی سیر کرو، فریش پھل کھاؤ وہاں سے۔ وہاں پرندوں کی چہچہاٹ کا بھی نظارہ اور ہے۔ یہ درخت جب پھلتے پھولتے ہیں، ان میں پھل آنے لگتے ہیں اور پھر ان کے پکنے کی کیفیت بھی غور طلب ہے، خوشبو ہی خوشبو ہوتی ہے ہر طرف۔ اور ہم تو آم کچے توڑ کر ان میں مسالے رکھ رکھ کر ان کو پکا لیتے ہیں اور پیٹی میں بند کر کر کے پکاتے ہیں، غور کب اور کہاں کرتے ہیں۔ ان کو جھانک کر دیکھتے ہیں صرف یہ کہ پیلے ہو گئے یا نہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی کی قدرت کو نہیں دیکھتے کہ ان کو کیسے بنایا، کیسے پکایا، اس چھوٹے سے چھلکے کے اندر کس قدر مٹھاس اور ٹیسٹ بھر دی، اور اس کے ساتھ ساتھ کتنے ہی وٹامنز اور کیسی انرجیز، ایسے جیسے منہ میں پانی آنے لگا ہو۔ بھوک بھی مٹاتی ہے یہ پھل، پیاس بھی بجھاتے ہیں۔ کیا سامان کیا ہے ہمارے لیے کھانے پینے کا۔ تھینک یو اللہ۔ اللہ کا شکر ادا کریں، اللہ کی مہربانیوں کو گن بھی نہیں پائیں گے ہم۔ اللہ کو پہچانیں، ان چیزوں میں ہمارے لیے نشانیاں ہیں جو ہمارے ایمان کو بڑھاتی ہیں۔ وَهُوَ الَّذِي أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجْنَا بِهِ نَبَاتَ كُلِّ شَيْءٍ فَأَخْرَجْنَا مِنْهُ خَضِرًا نُخْرِجُ مِنْهُ حَبًّا مُتَرَاكِبًا وَمِنَ النَّخْلِ مِنْ طَلْعِهَا قِنْوَانٌ دَانِيَةٌ وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون۔